خدا تمہاری روح کو شاد رکھے. تمہارے بچوں کو لایا ہوں، دیکھ رہی ہو دونوں صحیح و سالم و خوش ہیں. ماں، فائقہ پھپھو بھی ہمیں چھوڑ کر چلی گئی. اس روز سے تمہاری جدائی کا احساس اور زیادہ ہو گیا. میں جانتا ہوں کہ یوسف اور بنیامین کے لیے کوئی بھی تمہاری جگہ کو پر نہیں کر سکتا، لیکن میں اور لیا اپنی پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان دونوں کو ماں کی کمی کا احساس نہ ہو. بابا، کیا میں ماں کو اپنا خواب بتا دوں؟ تمہارے لیے خوشخبری ہے راحیل، ہمارا بیٹا مستقبل میں مقام نبوت پر فائز ہوگا. یہ مجھے اس کے کل رات کے خواب سے پتہ چلا. ماں، لیا خالہ اور بابا ہم سے بہت محبت کرتے ہیں، ہمارے لیے پریشان مت ہونا. آرام سے سوتی رہو راحیل، آرام سے سوتی رہو. میں اپنے بچوں کو ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دوں گا. سلام بابا. سلام میری بچی، جیتی رہو. بیٹھو. میں تمہارے لیے گندم لے کر آتا ہوں. بابا تمہیں کہاں لے کر گئے تھے؟ ہم اپنی ماں راحیل کی قبر پہ گئے تھے. مجھ سے کیا کام تھا؟ کل رات یعقوب نے اپنا جانشین مقرر کر لیا ہے. میں نے سوچا کہ شاید آپ بھی سننا چاہیں گی. پھر خاطر جمع رکھو، وہ میرے اور تمہارے بیٹوں میں سے کوئی نہیں ہے، بلکہ یوسف ہے، راحیل کا بیٹا. صاف صاف بولو، معاملہ کیا ہے؟ میں جب بیدار ہوئی تو وہ یوسف سے کہہ رہے تھے کہ اپنا خواب اپنے بھائیوں سے مت بیان کرنا. تم خدا کے نبی اور ابراہیم اور اسحاق کے وارث ہو. اور سب سے دلچسپ بات جو تھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ تم اپنے بھائیوں پر حکمرانی کرو گے اور وہ تمہیں سجدہ کریں گے. وہ خود بھی یوسف کے سامنے تو زانو بیٹھے ہوئے تھے اور انہیں چوم رہے تھے. میری بڑی خواہش تھی کہ یعقوب کا جانشین میرے بیٹوں میں سے ہو، لیکن اگر نبی خدا کی مرضی اسی میں ہے تو میں بھی اسے تسلیم کرتی ہوں. یعنی تم اپنے بیٹوں پر یوسف کی حکمرانی کو برداشت کر لو گی؟ کوئی چارہ نہیں. اگر یعقوب کی مرضی یہی ہے تو مجھے قبول ہے. بہتر ہوگا کہ آپ بھی اسے قبول کر لیں. لیکن میں یہ کسی طور پر... میرا بھی خیال ہے کہ ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه
चलो चले। वो हफ्ते में एक दिन मकफीला में तन्हा गुजारते हैं, इस वक्त उनसे बात करना मुनासिब ना होगा। वो इबादत के वक्त दूसरे कामों पर तवज्जो नहीं देते। खुशकिस्मती से वो इस वक्त मकफीला में है और यही बेहतरीन मौका है कि बगैर किसी मुदाखलत के उनसे सुकून से बात कर सके। चलो चल कर देखते कि क्या होता है। सलाम बाबा। सलाम बाबा। सलाम बच्चों। अपने माबूद के साथ राजो न्याज में मशगूल हैं। आप हमारे लिए भी दुआ कर रहे हैं। तुम लोगों के लिए तो मैं हमेशा ही दुआ गो रहता हूं। यहां क्या कर रहे हो तुम? जानते हो ना कि आज मैं दूसरा कोई और काम अंजाम नहीं देता। हम आपसे इजाजत लेने आए हैं ताकि यूसुफ को अपने साथ सहरा ले जाएं। क्या हुआ? अचानक तुम्हारे जहन में ये ख्याल क्यों आया? वो कोई खास बात नहीं, बस हम चाहते हैं कि यूसुफ को अपने साथ सहरा ले जाकर थोड़ा तफरी करें, खेले कूदें और उसे जानवर चराने के कुछ तौर तरीके भी सिखाएं। तुम्हें तो पता है कि अभी तो यूसुफ के खेलने कूदने के दिन हैं। जब बड़ा हो जाएगा तो वो भी तुम्हारी तरह सहरा में जाएगा। हम वादा करते हैं उसका ख्याल रखेंगे। हाँ बाबा, हम वादा करते हैं। अभी मुनासिब नहीं, बाद में फिर सही। मुझे पहले ही समझ लेना चाहिए था कि ये काम तुम लोगों के बस का नहीं है। अगर तुम्हारे बस का था तो खुद क्यों नहीं चले गए? मेरा ख्याल है हम नबीजादे हैं। मुझे पता था यूसुफ को सिवाय कत्ल करने का कोई दूसरा रास्ता नहीं। मैं जानता था लावी के मशवरे का कोई फायदा नहीं। बाबा कभी भी यूसुफ को खुद से दूर नहीं करेंगे। तुम लोग बाबा की मौजूदगी में तो यूसुफ को मारने से रहे, या मार सकते हो। हर सूरत में पहले यूसुफ को बाबा से जुदा करना होगा, फिर उसके बारे में कोई हल सोचना होगा। मेरे जहन में एक तरकीब है। अब एक ही शख्स है जो बाबा को राजी कर सकता है कि वो यूसुफ को हमारे साथ सहरा जाने दें। वो है खुद यूसुफ। उसे वरगलाएं, उसे सहरा में घूमने फिरने और खेलने कूदने का मजा बताएं, तो वो खुद ही जब हमारे साथ जाने की ख्वाहिश जाहिर करेगा तो यकीनन बाबा इनकार नहीं करेंगे। ये भी ठीक है, ऐसा करके देख लेते हैं। क्या तुम हमेशा यहीं घर में रहकर बिन्यामिन और दीना के साथ खेलना चाहते हो? हाँ, मुझे दीना और बिन्यामिन के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है। मगर मेरा भी दिल चाहता है कि तुम्हारे साथ खेलूं, लेकिन यहाँ नहीं। सहरा के साथ खेलूं, लेकिन यहाँ नहीं। सहरा में खेलने कूदने का बड़ा मजा आता है। गल्ला क्यों नहीं लेकर जा रहे हो? बाकी भाइयों के मुंतजिर हैं। तुम लोग आज सहरा नहीं जाओगे? बस जा ही रहे हैं।
ہم آئے تاکہ آپ یوسف کو ہمارے ساتھ جانے کی اجازت دے دیں. یوسف کو ہمارے ساتھ صحرا جانے کی اجازت کیوں نہیں دیتے؟ تاکہ ہماری مدد بھی کرے اور ہمارے ساتھ کچھ کھیل کود بھی کرے. صحرا خوبصورت اور خوشبودار ریحان سے بھرا پڑا ہے. کبھی تم نے رس بھری کھائی ہیں؟ نہیں، کیسی ہوتی ہے؟ بہت مزیدار، مجھے تو بہت پسند ہے. کیا تم نے کبھی ٹھنڈے پانی کے چشمے اور بہتی ہوئی نہریں دیکھی ہیں؟